ناقص منصوبہ بندی اور اجلت کے اثرات سامنے آنے لگے. میگا پروجیکٹس میں شفافیت کے دعووں کی بھی قلعی کھل گئی. سڑکوں کی تعمیر میں ناقص مٹیریل کے استعمال کا ایک کیس منظر عام پر. جوہر ٹاؤن کے مین بولیوارڈ میں شگاف پڑ گیا. اللہو گول چکر سے چند میٹر کی دوری پر سڑک پر 3 فٹ چوڑا اور 6 فٹ گہرا گڑھا پڑ گیا. سڑک کے نیچے واسا کی واٹر سپلائی اور سیوریج کی لائنیں ہیں. سڑک اور واٹر سپلائی لائنوں کے درمیان شگاف کے باعث سڑک کھوکھلی ہو گئی ہے. ٹریفک وارڈنز نے سڑک پر رکاوٹیں رکھ کر عوام کو انتباہ کر دیا, مگر مرکزی شاہراہ کی ایک لائن بند ہونے سے ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. دوسری جانب ایل ڈی اے اور واسا کی ٹیمیں سڑک کی مرمت کے لیے تاحال کام شروع نہ کر سکیں. کیمرامین شہباز حنیف کے ساتھ شیخ زین العابدین, لاہور نیوز.